السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو بہت جو نے کمنٹ کر رہے تھے کیٹس کی ٹریننگ کے بارے میں, تو پہلے آپ یہ جان سکتے ہیں کہ کیٹس ٹرین ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے. تو ان دو پکچر سے آپ آسانی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کیٹس ٹرین ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. تو پہلی پکچر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیٹس کے دو کان ہیں, وہ اسٹریٹ ہے سامنے ہیں. تو یہ بلی جو ہے, یہ کیٹ جو ہے ٹرین ہو سکتی ہے. تو دوسری پکچر میں آپ کو بتاؤں گا جس میں بلی کے کان جو ہے وہ ٹیڑھے ہیں کیٹس کے کان. تو یہ کیٹ جو ہے ٹرین نہیں ہو سکتی جب تک اس کے کان سیدھے نہ ہوں. تو کیوں ایسے ہوتے ہیں؟ کیونکہ جب تک آپ اس کو لاتے ہیں گھر میں چھوٹے رہے جب سے, تو اس کو جو ہے آپ سمجھانا کہ بھائی یہ کرنا ہے یہ کرنا نہیں ہے. تو ایسے جب اس کو آپ پیار سے سمجھو گے, پوجو نے کیا جھڑکی دیتے کہ یہ نہیں کرنا یہ کرنا, اس سے کیا ہوتا ہے ٹرین نہیں ہو سکتی, بڑے ہوئے تک نہیں ہو سکتی ہے ٹرین. تو آپ ایسے جان گئے ٹرین کیسا ہو. ٹریننگ ویڈیو کا بھی میں ڈالوں گا, وہ بھی دیکھیے آپ لوگ. اور اس ویڈیو کو سبسکرائب کر کے رکھے, لائک کرے, شیئر کرے زیادہ سے زیادہ, اور اسے سمجھے. سمجھ کے آخری تک دیکھیے, آپ کو سمجھ میں آئے گا. جزاک اللہ خیر.